बीवी के मरने के बाद शोहर ने अपने चारों बेटों की एक साथ शादी कर दी। सोचता है कि चारों बेटों की उम्र में फर्क है साल साल का। औरतें रिश्ता ढूंढ लेती हैं, अब मैं कहाँ रिश्ता ढूंढते रहूंगा। चार रिश्ते मिल गए हैं और मैं चारों की शादी इकट्ठी कर देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप ना मनते मुरादें मांग के जब बेटे मांगते हो ना, और जब आपकी मौत वाक़या होने लगती है, हो सकता है उस वक़्त आपके मुँह में पानी तक ना डालें। ये रियलिटी है। माँगते रहो बेटे और नफ़रत करते रहो बेटियों से। तो बाबे ने अपने चारों बेटों की शादी कर दी। घर में मॉडर्न खूबसूरत जवान एक से बढ़ के एक खूबसूरत बहू आ गई। जब बहू आती है गाँव वाले घर में, तो उनकी आंखें फटी की फटी रहती हैं कि इतना बड़ा सहन, घर रोटियां पकती हैं यहाँ पे लकड़ियों पे, सफाई का काम है और बाबा हुक्का पीता है। बाबा भी साथ रहेगा। आजकल की लड़कियां सोचती हैं हम दो और हमारे दो, हमें कोई तंग ना करे, अपने माहौल में आज़ाद रहें, सेपरेट रहें। अब वो नई नई थी, बर्दाश्त कर लिया, घर के काम काज शुरू कर दिए। एक सफाइयाँ करती है, सुबह शाम ये सफाइयाँ ख़त्म नहीं होती। एक खाना पकाती है तो खाने में काम पूरा दिन गुजर जाता है। एक बर्तन धोने में गुजर जाता है और एक सफाई करने में कपड़े धोने में। ये चारों औरतों के, लड़कियों के एक हफ्ते 10 दिन के अंदर ना रंग उड़ गए इनके। बड़ी परेशान, चारों ने सर जोड़ के बैठ गई, करें तो क्या करें। वो कहती है तुम फिक्र मत कर, औरत की अदाएं और औरत के आंसू हमेशा उससे काम आते हैं। चारों ने मशवरा किया। उनके शोहर कंपनियों में काम करते थे शहर में। जैसे ही शहर शाम को शोहर आए, चारों बीवियों ने ना रो रो के बुरा हाल कर रखा था, सर बांधा हुआ था, और शोहर से कहती हैं या तो घर में अपने बाप को रख ले, तो या हमको मेके भेज दे। वो कहता है हुआ क्या है। कहता हम कब तक कमरे में बंद रखें, अपने आप को संभालते रहें, बचाते रहें तुम्हारे बाप से। तुम्हारी बाप की हवस भरी निगाहें हमको जहां भी जाए पीछा करती रहती है। कहता है शर्म करो, मेरे बूढ़े बाप के बारे में क्या कह रही हो। कहते हैं देख, सुबह से शाम तक कभी चाय ला दो, कभी पानी ला दो, मेरा दोस्त आ गया उसके लिए चाय बना दो। दोस्त भी आवारा लफंडर हैं तुम्हारे बूढ़े बाप के। और कभी क्या था, हुक्के में पानी डाल दो, हुक्के में आग रख दो, और जब भी सामने जाए मूछों बल देखे ना, अजीब सी गंदी नजरों से हमको देखता है। कभी दिल करता है कि यहाँ पे कुआं होता ना गांव में, तो कूद के मर जाते। अब वो देखती हैं, थोड़ी देर बाद जो मर्द खामोश हो गए उनके, समझ गई कि हमारा वार कामयाब हो गया। अगर वही चारों मर्द अपनी बीवी मुंह पे थप्पड़ मारते, गुस्से में जवाब देते, तो क्या काम खराब था। पर यहाँ मर्द चारों के चारे चुप हो गए। बीवियों की खूबसूरती, जवानी, नई नई शादी। अब वो ना चारों के चारे बेटे उठ के आते हैं बाप के पास। कहते हैं बाप बहुत हो गया, बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब बर्दाश्त नहीं होते, हम अगले ही दिन यहाँ से चले जाएंगे। बाप कहता बेटा क्या बर्दाश्त कर लिया, क्या हो गया तुम्हारे साथ। कहता बस हमारा मुंह मत खिलाओ, आपको पता है जो आपने किया है। कहता मैंने क्या किया है। बाप देखता है बेटों की तरफ, और इतना कह के अगले दिन उन्होंने अपना अपना सामान लोड किया, शहर में किराए पे मकान देखा, चारों अलग अलग मकान में शिफ्ट हो गए। बाप सोच सोच के परेशान कि ये क्या वाकया है। बाप को बताया ना। अब कुछ दिन बाद बाप की तबीयत खराब रहती, तो बाप ने फिर फोन किया बेटों को कि या तो बेटा मेरे पास को आ जाओ कोई ना कोई, और या फिर मुझको बुला लो अपने पास। मैं यहाँ पे तड़प रहा हूँ, चार बेटों होने के बावजूद सिसक सिसक के मर रहा हूँ। बेटों ने सबने एक ही जवाब दिया, अब्बा यहाँ हमने किराए पे घर पे रहते हैं, कमरे छोटे हैं, 2 कमरे का घर है, हम आपको कहाँ रखेंगे। आपको ज़मीन ज़्यादा बेचो ना, हमको दे दो, ताकि हम यहाँ पे शहर में बड़ा सा बंगला ले लें। और ना बाप को उल्टा जवाब देना शुरू कर दिया। फोन बंद हो गया, बाप परेशान। ये बात मालूम पड़ती है, उसकी एक ही बेटी थी जो सबसे बड़ी थी। बेटी को मालूम पड़ गया। बेटी आती है, बाप को संभालती है, फिर अपने साथ घर ले जाती है, क्योंकि उसकी जो बेटी है वो हामला थी, घर में ज़्यादा रह नहीं सकती थी, तो अपने साथ ले जाती है अपने बाप को अपने घर पे। बेटी की पहले एक बेटी थी, और ये बेटी उम्मीद से है, हामला है। बाप वहाँ पे रहता है, बड़ा अच्छा माहौल था, और नौकर चाकर थे। कुछ दिन बाद
اسی بیٹی کو ایک بیٹی پیدا ہوتی ہے. بیٹی پیدا ہوتی ہے تو جو بوڑھا باپ ہے بڑا پریشان، خوشی اس کے چہرے سے بہت دور تھی. تو بیٹی نے کہا ابا خیر ہے، کوئی پریشانی ہے؟ کہتا بیٹا تیری پہلے ایک بیٹی تھی اور ایک بیٹی اور پیدا ہو گئی ہے، کاش ایک بیٹا ہو جاتا، چلو گھر کا وارث مل جاتا. اس بیٹی کو اتنا غصہ آیا، وہ کبھی باپ کو جواب نہ دیتی. اپنے باپ سے کہتی ہے آپ کے 4 بیٹے تھے نا، کسی نے سیدھے منہ بلایا آپ کو؟ کہتا نہیں، وہ تو پتہ نہیں سمجھ نہیں آئی کیا ہوا ان کو. کہتا ہے آپ کو بتایا نہیں، سمجھ نہیں آئی. انہوں نے پتا کیا الزام لگایا تھا آپ کے اوپر؟ باپ کہتا کیا الزام لگایا تھا؟ آپ ان کی جو بیویاں ہیں ان کو گندی نظر سے دیکھتے ہو، اپنے دوستوں کے ساتھ کوئی پلان بنا رکھا تھا آپ نے ان کے ساتھ غلط کرنے کا. باپ کا یہ سنا تھا کہ شرم کے مارے ڈوب مرنے کا مقام آ گیا اور اس کے ہاتھ پاؤں کانپ رہے ہیں. وہ کہتا ہے یہ تو کیا رہی ہے؟ کہتا ہے اپنے بیٹوں سے پوچھ کے دیکھ لو، آپ نے جو منتے مرادوں سے بیٹے مانگے تھے نا، وہ شکر کرے منہ پہ نہیں کہہ کے گئے. باہر سب کو معلوم ہے کہ چاروں بہو کیوں گئی ہیں، کہ بوڑھا باپ ان اپنی بہوؤں پہ گندی نظر رکھتا تھا. یہ سننا تھا کہ بوڑھا باپ جناب گر گیا، بے ہوش ہو گیا. اس کو ڈاکٹر پاس لے گئے. اس کے بوڑھے جو دوست تھے گاؤں کے وہ بھی آ گئے. ان کو بتایا کہ یار یہ مسئلہ ہے، میں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرے بیٹے کیوں گئے ہیں. وہ اس لیے گئے ہیں کہ میری نظر گندی تھی ان کی بیویوں پہ. سارے دوست بڑے شرمندہ ہوتے ہیں کہ کتنا گندہ بات کی ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے بھی سنا تھا لوگوں سے، پر ہمیں پکا پتہ نہیں تھا، اس لیے تم سے بات نہیں کی. اب یہ نا جب ڈاکٹر ہسپتال میں جب داخل ہوا نا، اس نے کہا میں بچنے والا نہیں ہوں، جو غم ملا نا میں بچنے والا نہیں ہوں. کہتا تیرے بیٹوں کو خبر کریں؟ کہتا نہیں، اب نہیں، میں تو چاہتا ہوں کہ میرے مرنے میں بھی نہ آئے. وہ کہتا ہے تیرے یہ لالچی اولاد ہے، زمین جائیداد کے لیے آئے گی. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں وصیت بنا دیتا ہوں. وصیت بنا کے دیتا ہے، اور ایسے ہی نا ہفتے 10 دن بعد نا بوڑھا فوت ہو جاتا ہے. بوڑھا فوت ہوتا ہے، معلوم پڑتا ہے بیٹوں کو، تو یہ اپنی بیٹی کے پاس فوت ہوا. اب بیٹوں نے کہا یہ نہ ہو کہ جو ہماری بہن ہے وہ جائیداد پہ قبضہ کر لے. وہ آگے وہاں پہ کہتے ہیں نہیں، ہم نے اپنے ابے کو اپنے گاؤں میں دفنانا ہے. ہمارا باپ تھا، میں اتنے پیار سے ہم کو لاڑ پیار سے پالا، ماں کے مرنے کے بعد ماں اور باپ کا دونوں کو پیار دیا، ان کی میٹھی میٹھی باتیں ختم نہ ہو. میت کو لے کے گاؤں میں آ گئے. گاؤں میں جو میت لے کے آئے ہیں تو اس کے بعد وہاں پہ بندوبست ہو رہا ہے. اتنے میں جو باپ کا دوست تھا وصیت لے کے آ گیا. تو جی یہ آپ کے باپ کی وصیت ہے، اور وصیت کے مطابق باپ نے یہ گھر گروی رکھا تھا آپ لوگوں کی شادی کے لیے، زمین پہ قرضہ لیا ہوا تھا، تو یہ قرضہ ادا کر دو تاکہ میت کو جو سا نا کفن دفن کے بعد جنازے تک لے کے جائیں. بیٹے کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، باپ نے لیا تھا، باپ ذمہ دار ہے. رہی بات دفنانے کی، آپ دفناؤ نہ دفناؤ، ہم یہ جا رہے ہیں. چاروں بیٹوں نے وہاں سے نکل جانا بہتر سمجھا. چاروں کے چاروں بیٹے وہاں نکل آئے. بیٹی کو آواز پڑتی ہے کہ باہر یہ شور مچ رہا ہے. بیٹی کہتی ہے ہوا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ایسے ایسے آپ کے باپ نے زمین پہ جائیداد پہ قرضہ لے رکھا تھا، گھر گروی رکھا ہوا ہے، زمین گروی رکھی ہوئی ہے. وہ کہتی ہے آپ میرے باپ کو دفنانے دیں اور میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں جتنے پیسے بنتے ہیں میں آپ کو دے دوں گی. پھر وہ جو آدمی ہے وہ کہتا ہے کہیں پیسے دینے نہیں ہیں، تمہارے باپ کو ہم سمجھاتے آئے تھے اینڈ تک، تم جو بیٹوں کے اتنی دعائیں مانگ کے بیٹے مانگے ہیں نا، یہ تمہارے مرتے وقت نا تمہارے میں پانی نہیں پلائیں گے. پر تمہارے باپ کو یقین تھا اس بات کا. اس دن یہ بات سنی ہے نا کہ بیٹوں نے الزام لگایا کہ ان کی بیویوں پہ تمہارا باپ گندی نظر رکھتا ہے، یہ غم تمہارے باپ کو کھا گیا، اور یہی روگ بوجہ بنا ہے تمہارے باپ کی موت کا. اور تمہارے باپ سے اس نے ہم نے کہا تھا کہ تمہارے بیٹے مرنے پہ آ جائیں گے تمہارے دفنانے کے لیے، تمہاری زمین میں جائیداد حصے کے لیے آ جائیں گے. اس وقت تمہارے باپ نے ہمارا مشورہ مان کے یہ کھیل کھیلا تھا. یہ زمین، یہ جائیداد، یہ گھر بار جب سب تمہارا ہے. بیٹی کہتی ہے مجھے نہیں، یہ فتنہ زمین نہیں چاہیے، آپ بھائیوں میں تقسیم کر دو. وہ پہلے ہی ملتے نہیں ہیں، اب اور مجھ پہ الزام لگائیں گے. کہتا نہیں،
وہ تو تمہارے باپ کی میت کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں۔ تو یہ حال ہے آج کے دور میں، آپ کان کھول کے سن لو پر آپ نے ماننی نہیں ہے کبھی بھی۔ بیٹے کے لیے منتیں مانگتے ہیں، درباروں پہ جاتے ہیں، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، کئی وظیفے کرتے ہیں، اور وہی بیٹا میت چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے۔ کہانی کے بارے میں آپ کی رائے کا انتظار کریں گے۔ اللہ حافظ۔